26/11 को मुंबई पे जो अटैक हुए हैं, पाकिस्तानी गवर्नमेंट 1000 बार ये बात कह चुकी है कि ये हमारी तरफ से नहीं थे, ना इधर से लोग गए। लेकिन जब से ये अटैक हुए हैं, भारतीय मीडिया बार बार चीख कर ये बात कह रहा है कि जनाब ये अटैकर पाकिस्तान से ही आए थे। पिछले वीकेंड पे लाहौर में फैज़ अमन मेले का इनकाद हुआ। कुछ लोगों ने इसको फैज़ मेला कहा, कुछ लोगों ने इसको फैज़ अमन मेला कहा, लेकिन ये फैज़ अमन मेला जो है ना, वो किसी हद तक बदअमनी का शिकार हो गया। उसकी सबसे बड़ी वजह आजकल सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल है और डिस्कस हो रही है, वो है जनाब इंडियन राइटर और शायर जावेद अख्तर का पाकिस्तानियों के बारे में कमेंट्स या इजहार ख्याल पाकिस्तानियों के सामने अलहमरा के स्टेज के ऊपर। पहली बात तो ये है कि जो जावेद अख्तर साहब ने जो कमेंट्स दिए हैं वो बेशक बहुत ज़्यादा काबिल मज़म्मत हैं, लेकिन ये भी देखा जाना चाहिए कि जिन लोगों ने उनको बुलाया उन्होंने ज़रूर पाकिस्तानी गवर्नमेंट से इसकी परमिशन हासिल की होगी। मेरा ख्याल है कि उनके अंदर जो ज़्यादातर लोग हैं वो फैज़ अहमद फैज़ साहब की फैमिली से बिलोंग करते हैं। उनमें से जो सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट थे वो थे अदील हाशमी फैज़ साहब के नवासे, और वो तमाम प्रोग्राम्स को और तमाम जो उनके हैं इवेंट्स उसको देख भी रहे थे और ऑर्गेनाइज भी कर रहे थे और होस्ट भी कर रहे थे। तो ये जो कंट्रोवर्शियल बातें या मुतनाज़ा बातें जावेद साहब ने कही हैं, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तानियों का इससे दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। 26/11 को मुंबई पे जो अटैक हुए हैं, पाकिस्तानी गवर्नमेंट 1000 बार ये बात कह चुकी है कि ये हमारी तरफ से नहीं थे, ना इधर से लोग गए। लेकिन जब से ये अटैक हुए हैं, भारतीय मीडिया बार बार चीख कर ये बात कह रहा है कि जनाब ये अटैकर पाकिस्तान से ही आए थे। और फैज़ अमन मेला के अंदर जब जावेद साहब तशरीफ़ लाए तो उनका बहुत ज़्यादा खैर मकदम किया गया और बहुत ज़्यादा इस्तकबाल किया गया, क्योंकि फैज़ अहमद फैज़ भी एक बड़े शायर और अदीब थे और उसकी निस्बत से ये भी एक बड़े शायर और अदीब हैं। और जब फैज़ साहब अपने आखिरी अयाम में थे तो तब जावेद अख्तर साहब मिड एज में थे और उनकी फैज़ अहमद फैज़ के साथ तस्वीरें भी हैं। शायद उसी निस्बत से उनकी फैमिली ने इनको भारत से बुलाया। ये अकेले नहीं आए, इनके साथ कोई 15-20 लोग और भी थे जो शायर और अदीब थे इंडिया से। तो इनके 2-3 सेशन रखे गए गुफ्तगू के, तो किसी ने सवाल पूछ लिया तो इन्होंने उसका जो जवाब दिया वो बिल्कुल भी इनसे मुतवक्के नहीं था कि जनाब ये ऐसा जवाब देंगे। और अगर देखा जाए तो इन्होंने उस जो कमेंट दिए हैं उसके अंदर वाज़े तौर पर पाकिस्तान को एक टेररिस्ट साबित करने की कोशिश की है। और जो उन्होंने कहा कि मुंबई हमले के लोग इधर ही घूम रहे हैं, पाकिस्तान ने 1000 बार इस बारे में बात की है, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने बात की है कि वो हमारे लोग नहीं थे। दूसरा इन्होंने कहा कि जी हम नुसरत फ़तेह अली ख़ान को बुलाते रहे, मेहदी हसन को बुलाते रहे और हमने उनके बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम्स किए हैं। तो आपने किए होंगे, और बहुत सारे एक्टर और बहुत सारे म्यूज़िशियन भी अक्सर इंडिया जाते रहते हैं और आपकी फ़िल्मों में गाने भी गाते हैं और आपके फंक्शंस को भी अटेंड करते हैं, जिनमें काबिल ज़िक्र जो हैं वो शफ़क़त अमानत अली ख़ान और राहत फ़तेह अली ख़ान है, और वो अक्सर आपके मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी अपीयर होते रहे। वो अगर लता मंगेशकर को हम लोगों ने पाकिस्तान में नहीं बुलाया तो आप क्या लता मंगेशकर से छोटे आदमी हैं कि आपको बुला लिया गया? यानी आपने ये साबित करने की कोशिश की कि लता मंगेशकर जो थी वो मुझसे यानी कद में बड़ी थी और उनका कद ज़्यादा था। तो अगर हम आपको बुला सकते हैं तो हम लता मंगेशकर को क्यों नहीं बुला सकते? और मेरा ख्याल है कि जो फैज़ अमन मेला है इसको ज़्यादा फ्लेयर देने के लिए या ज़्यादा मशहूर करने के लिए इनको बुलाया गया था, ताकि पता चले कि जनाब इंडिया का एक बहुत बड़ा शायर और एक बहुत बड़ा मुसन्निफ़, उसने एक बहुत बड़े मुसन्निफ़ का जो मेला था उसको अटेंड किया था। तो इसका नाम फैज़ अमन मेला, लेकिन इसके कुछ शेड्यूल इस तरह के थे कि मेरा ख्याल है कि ये अमन मेला से ज़्यादा
کوئی ایک فنکشن لگ رہا تھا یا ایک سمجھ لیں کہ میوزک کا کوئی فنکشن لگ رہا تھا، میلہ نہیں تھا۔ پہلے دن میں شفقت امانت علی خان نے پرفارم کیا اور اس وقت جاوید اختر صاحب بھی ہال میں موجود تھے، اور شفقت امانت علی خان نے پاکستانی گانے بھی گائے اور انڈین گانے بھی گائے، اور ایک بہت بڑا رش تھا، بہت بڑی تعداد تھی جو ان کو سن رہی تھی۔ اور وہ جو گانے گا رہے تھے، اور اس میں کچھ انڈین فلموں میں بھی جو انہوں نے گانے گائے تھے وہ تھے، اور کچھ انہوں نے فیض کا کلام بھی گایا۔ تو کھڑکی توڑ رش تھا، 3000 روپے ٹکٹ رکھی ہوئی تھی انہوں نے، اور وہ لوگ بڑی خوشی سے پے کر رہے تھے، اور ہال جو تھا وہ جیم پیک تھا۔ جہاں پر ہال نمبر 1 کی انٹرس ہے، اس کے پاس ہی ایک پبلشر نے اپنی بکس کا ایک سٹال لگایا تھا، جس کو کہہ لیں کہ کافی بڑے مصنفین کی کتابیں وہاں پر تھیں، اسپیشل فیض صاحب کی۔ تو میں بھی وہاں موجود تھا، تو جب میں ہال نمبر 1 کے اندر گیا تو میں نے وہ بک کی شاپ پر میں گیا، تو اس وقت میرا خیال ہے کہ وہ شفقت صاحب کا شو ختم ہوا تھا۔ تو میں نے جیسے ہی وہ شاپ کیپر تھا اس سے پوچھا کہ ابھی تک کتنے کسٹمر یہاں پر آئے ہیں۔ اس نے کہا جی اندر ہال جو ہے وہ کھچا کھچ بھرا ہوا، اور ہمارے پاس تقریباً کوئی ابھی تک 15 سے جو 20 کسٹمر ہے وہ آئے ہیں۔ تو میں نے اس سے پوچھا کہ آنیسٹلی بتانا کہ صبح کی کتنی کتابیں بکی ہیں۔ میرا خیال تھا کہ 15 سے 20 کتابیں بکی ہوں گی۔ تو اس نے کہا جی سر میں آپ کو صحیح بات بتاؤں، صبح سے صرف 3 کتابیں بکی ہیں۔ اچھا آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک ایسا پبلشر جس کے پاس مستنصر حسین تاڑڑ کی، جس کے پاس اشفاق صاحب کی، فیض احمد فیض کی، پروفیسر رفیق اختر کی، اور قدرت اللہ شہاب کی درجنوں کتابیں موجود تھیں، لیکن لوگوں نے ایک ادبی میلے کے اندر بھی صرف ایک یعنی میوزک کو پریفر کیا، نہ کہ کتابوں کو۔ اور جب میلے کا آخری دن تھا تو بہت سارے پبلشر نے اپنے سٹال لگائے ہوئے تھے، لیکن ان کے پاس کوئی رش نہیں تھا، لیکن جہاں پر کوئی بھنگڑا ہو رہا تھا، دھمال ہو رہی تھی یا ڈانس ہو رہا تھا، وہاں پر لوگوں کا کافی زیادہ رش تھا۔ اس میں ایک ایگزیبیشن بھی لگی ہوئی تھی جس میں مختلف قسم کے جو آرٹسٹ ہیں ان کے کچھ فن پارے بھی رکھے ہوئے تھے۔ لیکن جو چیز دیکھنے میں آئی، اور اس کے علاوہ فوڈ سٹال بھی تھے، اور فوڈ سٹالز پہ بھی کافی رش تھا، لیکن جو چیز میں نے محسوس کی وہ یہ تھی کہ جی چونکہ یہ فیض احمد فیض کے نام سے ایک میلہ تھا اور ایک ادبی میلہ تھا، اور میرا خیال ہے کہ فیض احمد فیض نے جو ادب کو جو بھی خدمات سر انجام دی، اور جو انہوں نے اسیری کاٹی، اور جو انہوں نے انقلابی کلام لکھے، یہ اس کو خراج تحسین پیش کرنے کا ایک طریقہ کار تھا۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ اس میلے میں فیض صاحب کو خراج تحسین تو کم پیش کیا گیا، لیکن پیسہ کمانے پہ زیادہ زور دیا گیا، اور وہ پیسہ کمانے کے لیے مختلف قسم کے ایسے شیڈول اور ایسے فنکشن رکھے ہوئے تھے جن کا ادب سے دور دور تک بھی کوئی تعلق نہیں تھا۔ کچھ ایسے ایونٹ رکھے تھے جسٹ ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے کہ جناب واقعی یہ ایک ادبی میلہ، لیکن جتنے لوگ وہاں پر موجود تھے وہ اکثر ادب کی الف بے سے بھی واقف نہیں تھے۔ باقی یہ میلہ تھا اور یہاں پر سب کو آنے کا حق تھا، چاہے وہ ان پڑھ تھا یا پڑھا لکھا تھا۔ لیکن فیض صاحب کی جو تعلیمات ہیں، یا فیض صاحب نے جو ادب کی جو خدمت کی ہے، اس کا لوگوں کو اس سے کوئی واقفیت نہیں تھی، اور بہت سارے ایسے لوگ بھی تھے جن کو یہاں تک نہیں پتہ تھا کہ فیض صاحب پیدا کب ہوئے اور ان کا انتقال کب ہوا، اور انہوں نے ہماری جو ادب کی جو دنیا وہاں اس میں کیا کنٹریبیوٹ کیا، سوائے کچھ جگہوں پر ان کے بارے میں کچھ ڈیٹیلز لکھی ہوئی تھی، اس سے زیادہ ان کے بارے میں کچھ نہیں تھا، اور کچھ انہوں نے ہینگ آؤٹس لٹکائے ہوئے تھے۔ تو اس طرح کے میلے ہونے چاہیے، اور اس میں کوئی قباحت بھی نہیں ہے، ہمارے ادب کو فروغ ملتا ہے۔ لاہور ویسے بھی ایک تاریخی شہر ہے، یہاں پہ ایسی چیزیں ہونی چاہیے، لیکن میرا خیال ہے کہ جو لوگ اس میلے کو مینیج کرنے والے تھے یا اس کے روح رواں تھے، انہوں نے زیادہ زور اس کی گلیمرس سائڈ پر دیا ہے، یعنی لوگوں کو صرف ایک رنگینی رونق دکھانے کے لیے سب کچھ کیا گیا، نہ کہ فن کی خدمت کے لیے۔
اور وہ جو فیض صاحب کے نواسے ہیں عدیل ہاشمی جو ٹی وی پر بھی بڑے مشہور ہیں، تو انہوں نے بھی کوئی یعنی قابل ذکر بات اس کے بارے میں نہیں کی، بلکہ اکثر میوزیکل پرفارمنس پہ ان کو ناچتے ہوئے دیکھا گیا۔ میرا خیال ہے کہ ٹھیک ہے، آپ اگر کوئی ایسی چیز کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے اندر آپ یہ جو پاپ ہے اور جو گانے ہیں جس پر اگر آپ ڈانس کر رہے ہیں تو اس کا ادب سے کیا تعلق ہے؟ تو ہمارا میوزک تو کلاسیکل میوزک ہے، نہ کہ پاپ ہے۔ تو صرف ایک خانہ پوری کرنے کے لیے فیض صاحب کی کچھ باتوں کو کیا گیا، ادروائز میلے کا نہ تو امن سے کوئی تعلق تھا اور نہ میلے کا کوئی ادب سے تعلق تھا۔ اور میرا خیال ہے کہ جیسے جیسے آگے سال آئیں گے تو یہ میلہ مزید رنگین ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ ہماری نئی قوم کو یا نئی پود کو اس کے بارے میں زیادہ آگاہی دینے کی کوشش کرنی چاہیے۔ باقی میں میلے کے خلاف نہیں ہوں، اور اگر گورنمنٹ لاہور کی گورنمنٹ نے اور الحمرا آرٹ نے اس کو ارینج کیا تو یہ بڑی اچھی کاوش ہے، لیکن اس کی اس سائڈ پر بھی توجہ دینی چاہیے جس سائڈ کے لیے میلہ کیا گیا تھا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک زیادہ اچھی بات ہوگی، تاکہ کیونکہ جو پرانے لوگ ہیں وہ تو تقریباً معدوم ہو گئے ہیں اور جا چکے ہیں، تو نئی نسل کو اس کے بارے میں زیادہ آگاہی کی ضرورت ہے۔